الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأن هذا في صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون اسلامی اور دینی بھائیو اور محترم اساتذہ کرام، پچھلے جمعے کے خطبے میں آپ کو یہ بتلایا گیا تھا کہ 12 ربیع الاول کا جو جشن منایا جاتا ہے اس کی ایجاد اور اس کی ابتدا کب اور کیسے اور کن لوگوں نے کی ہے۔ جن لوگوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کی مناسبت سے جشن کا آغاز کیا ان کے تعلق سے مختصر سی معلومات آپ کے سامنے رکھی گئی تھیں، جن سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ یہ لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر، ویسے تو آپ کو جیسا کہ سیرت نگار حضرات نے لکھا ہے اللہ کے رسول کی سیرت میں، 300 سے زیادہ معجزات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کیے گئے، اور ان معجزات میں اگر سب سے عظیم اور سب سے بڑا کوئی معجزہ ہو سکتا ہے وہ قرآن کریم ہے۔ اللہ کے رسول کا یہ معجزہ رہتی دنیا تک موجود رہے گا، اور اللہ رب العزت نے ساری انسانیت کو اس پر عمل کرنے کا مکلف بنایا ہے۔ یہ صرف مسلمانوں کا قانون اور دستور نہیں ہے بلکہ ساری انسانیت کو اس پر ایمان لانے کا اور اس کی تصدیق کرنے کا اور اس پر یقین کرنے کا، اس پر عمل کرنے کا، اور عمل کرنے کے ساتھ دوسروں تک پہنچانے کی ذمہ داری عائد کی گئی۔ لیکن جن لوگوں نے اللہ کے رسول کی پیدائش کا جشن منایا اور ایجاد کی ابتدا کی، ان کا سلوک اتنے عظیم معجزے کے ساتھ کتنا گھٹیا اور گھناؤنا تھا کہ پیروں سے اس کو روندا گیا، اور شاید پوری تاریخ میں جو گھناؤنا عمل ان لوگوں نے قرآن کے ساتھ کیا ہے وہ یہودیوں نے نہیں کیا، نصارہ نے نہیں کیا، اور دیگر جو اقوام عالم ہیں انہوں نے نہیں کیا۔ میں نے ذکر کیا تھا کہ یہاں تک کہ پیشاب بھی کیا گیا۔ قرآن کریم کی اتنی بے حرمتی کسی غیر مسلم نے بھی نہیں کی ہے، جس قدر قرآن کریم کی توہین، بے عزتی، بے حرمتی ان لوگوں نے کی ہے جنہوں نے جشن عید میلاد کی ابتدا کی ہے۔
یہ بات آپ کے سامنے رکھی گئی تھی۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول پر جو سب سے عظیم کتاب اور آخری کتاب نازل کی گئی ہو اس کی اتنی بے حرمتی یہ لوگ کرتے ہوں تو آخر اللہ کے رسول کی پیدائش کا جشن کیوں منایا کرتے تھے؟ اس کا مقصد کیا تھا؟ اس کے پیچھے اسباب کیا تھے؟ وجوہات کیا تھیں؟ آخر قرآن سے اتنی عداوت، اتنی دشمنی اور نبی سے اتنی محبت کہ آپ کی پیدائش کا جشن منائیں، آخر اس کے اسباب کیا تھے؟ آئیے بہت اختصار کے ساتھ میں چند اسباب یا اس کے اغراض و مقاصد علماء نے ذکر فرمائے ہیں۔ سب سے پہلا اور بنیادی مقصد ان لوگوں کا جو تھا وہ سیاسی مقصد تھا۔ چونکہ اسلامی حکومت کے خلاف بغاوت کر کے یہ آئے تھے، اپنے آپ کو اسلامی حکومت سے انہوں نے الگ کیا، لہذا چونکہ مسلمانوں ہی پر حکومت کرنی ہے، صحیح العقیدہ سنیوں پر حکومت کرنی ہے، لہذا ان پر حکومت کرنے کے لیے کوئی ایسا فارمولا ہونا چاہیے جس سے یہ پتہ لگتا ہو کہ ہم ان کے نبی سے محبت کرتے ہیں، لہذا اور چونکہ اس سے پہلے بھی لوگ اس فرقے کے سلسلے میں اور ان حاکموں کے سلسلے میں جانتے تھے کہ یہ لوگ انتہائی بد دین ہیں، بے دین ہیں، اور مصر کا کوئی ممبر ایسا نہیں تھا جس پر خلفائے راشدین کو خلفائے ثلاثہ حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت عثمان پر لعنت نہ کی جاتی ہو، ان کو برا بھلا نہ کہا جاتا ہو، اور نہ جانے کتنے لوگوں کو تہے تہ کر دیا، جس نے بھی ان کے خلاف آواز اٹھائی اس کو نیست و نابود کرنے کی کوشش کی۔ بہرحال اللہ رب العزت نے ایسے لوگوں کا انتظام کیا ہے، صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ آئے اور انہوں نے ان کی حکومت کو اکھاڑ پھینکا۔ تو یہ وہ لوگ تھے، ان کا مقصد کیا تھا؟ چونکہ یہ بدنام زمانہ لوگ تھے، اپنی ساکھ کو، اپنی امیج کو بہتر کرنے کے لیے کوئی چیز ان کو چاہیے تھی، اور وہ کیا تھی؟ وہ مولد رسول، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کا جشن منائے، یہ بتلانے کے لیے، لوگوں کو یہ مغالطہ دینے کے لیے اور دھوکے میں ڈالنے کے لیے کہ ہم اللہ کے رسول سے محبت کرنے والے ہیں، اللہ کے رسول کو چاہنے والے ہیں۔ اور یہ انہی کا رویہ نہیں تھا، ہر زمانے میں ایسے لوگ آپ کو مل جائیں گے، ہمارے اس زمانے میں بھی ایسے لوگ موجود ہیں جو تشدد وادی ہیں، ہنسا وادی ہیں، لیکن گاندھی جی کا نام لیتے ہیں، گاندھی جی سے محبت کا اظہار کرتے ہیں، ان کے اصولوں پر چلنے کا دعویٰ کرتے ہیں۔ گاندھی جی کا مشن اہنسا تھا، عدم تشدد تھا، دہشت گردی نہیں تھا، لیکن نام گاندھی جی کا لیا جاتا ہے اور کام دوسرا کیا جاتا ہے۔ آج بھی ایسے لوگ موجود ہیں، انہوں نے بھی یہی کام کیا تاکہ ان کی جو ساکھ ہے، جو امیج ہے، وہ بہتر ہو جائے۔ تو انہوں نے جشن عید میلاد کیوں منایا؟ اسی لیے، یہ کہنے کے لیے لوگوں سے، اننا نحب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں، اور کیا، وَإِنَّ نِسْبَتَنَا إِلَيْهِ حَقِيقِيٌ، اور ہماری جو نسبت ہے، ہمارا جو تعلق ہے خاندانی، جو رشتہ ہے، وہ اللہ کے رسول سے حقیقی ہے، یعنی ہم اہل بیت سے تعلق رکھتے ہیں۔ اور میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ یہ لوگ اہل بیت سے تعلق نہیں رکھتے تھے، یا تو مجوسی تھے، آتش پرست تھے، یا یہودی الاصل تھے، اللہ کے رسول سے ان کا کوئی تعلق نہیں تھا، لیکن اپنے جھوٹ کو سچا دکھانے کے لیے انہوں نے یہ جشن منایا اور اللہ کے رسول سے محبت کا اظہار کیا۔
ایک تو یہ مقصد تھا، لیکن جیسا کہ کسی عربی شاعر نے کہا ہے، کل یدعی بوصل لیلا ولیلا لا تقر له بذاک، ہر انسان لیلا سے محبت کا دعویٰ کرتا ہے کہ میں اس کا مجنون ہوں، میں اس کو چاہنے والا ہوں، میں اس سے بے پناہ محبت کرنے والا ہوں، لیکن لیلا تسلیم نہیں کرتی ہے۔ لیلا جس کو مان لے کہ ہاں یہ میرا محبوب ہے، میرا مجنون ہے، اس کی محبت حقیقی ہوگی۔ ہمیں ہمارے اسلام میں ہماری شریعت نے ایک پیمانہ دیا ہے، ایک معیار دیا ہے، یہ پرکھنے کے لیے، جانچنے کے لیے کس کی محبت سچی ہے اور کس کی محبت جھوٹی ہے۔ اور ممکن ہوا تو میں اس سلسلے میں تفصیل سے گفتگو کروں گا کسی موقع سے، کہ ہم یہ کیسے پتہ لگائیں کہ فلاں کی محبت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی ہے، یا آپ کے خاندان والوں سے، یا آپ کے گھر والوں سے ان کی محبت سچی ہے یا جھوٹی ہے۔ اشارہ کر دیتا ہوں، کچھ لوگوں نے یہ دعویٰ کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کہ ہم اللہ کے رسول سے محبت کرتے ہیں، زبانی دعویٰ کیا۔ لہذا اللہ رب العزت نے یہ آیت نازل فرمائی، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی۔ علماء اسلام، مفسرین اس آیت کو آیت المہنہ کہتے ہیں، یہ آیت المہنہ ہے، آیت امتحان ہے، آزمائش ہے، یہ امتحان لیا گیا ہے۔ کس کا امتحان لیا گیا ہے؟ جو لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہمیں اللہ کے رسول سے سچی محبت ہے، ان کا امتحان لیا گیا ہے۔ اس میں کیسے امتحان لیا گیا ہے؟ اللہ کے رسول سے کہا گیا ہے، ایسے لوگوں سے کہہ دیجیے، آپ کیا کہتے ہیں، ان کنتم تحبون اللہ، اگر تم اللہ تعالی سے محبت کرتے ہو یا اس کے نبی سے محبت کا دعویٰ ہے، تو کیا کرو؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی اور آپ کی اتباع کرو۔ تو آپ سوچ سکتے ہیں، جو لوگ قرآن جو عمل کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے نازل کیا ہے اسے پیروں سے رونتے ہو، اس کی بے حرمتی کرتے ہو، تو ایسے لوگ کیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کر سکتے ہیں؟ تو ایک سبب تو یہ تھا، سیاسی سبب تھا، اپنی امیج، اپنی ساخت کو بہتر کرنے کے لیے ان لوگوں نے اللہ کے رسول کی پیدائش کا جشن کا استعمال کیا۔ اور آئیے ایک اور سبب، اور اس کے علاوہ ایک تیسرا سبب بھی علماء نے ذکر کیا ہے۔ در حقیقت یہ لوگ کس سے قریب تھے؟ مسلمانوں سے زیادہ قریب تھے یا یہودیوں سے زیادہ قریب تھے، مجوسیوں سے زیادہ قریب تھے؟ ان کا جو مشن تھا، ان کی جو روش تھی، وہ یہودیوں سے زیادہ نزدیک تھے۔ یہ لوگ دل میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے نفرت رکھتے تھے، لیکن زبان سے محبت کا اظہار کرنے والے یہ لوگ تھے، چونکہ مسلمانوں پر ان کو حکومت کرنی تھی، اللہ کے رسول سے بغض و عداوت رکھنے والے تھے، اور ان کو معلوم تھا کہ جو ان کی اصل ہے، جہاں سے یہ لوگ آئے ہیں، ایک یہودیہ خاتون نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے عداوت میں کیا کیا، دعوت پر بلایا، اور اتنا ہی نہیں بلکہ آپ کے کھانے میں زہر بھی شامل کر دیا، اور اس زہر کی وجہ سے ایک صحابی کی وفات بھی ہو گئی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سخت تکلیف ہوئی، اور آپ کی جو گلے کی رگیں ہیں، سینے کی جو رگیں ہیں، ان کو شدید نقصان پہنچا، اور اتنا شدید نقصان کی آپ کی جب وفات ہوئی ہے، اس وقت تک آپ اس کی تکلیف محسوس کرتے رہے۔ لہذا یہ لوگ اللہ کے رسول سے محبت کرنے والے نہیں تھے، ان کی در حقیقت جو محبت تھی وہ یہودیوں کے ساتھ تھی، یہودی نواز لوگ تھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے لوگ نہیں تھے۔ لیکن چونکہ اللہ کے رسول سے کھلی محبت کا، کھلی نفرت کا اظہار ممکن نہیں تھا، اس لیے انہوں نے ایک ہیلا اختیار کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی
वफात का जो दिन है उस दिन खुशी का इजहार किया जाए। ऐलान नहीं कर सकते इस बात का, लेकिन कैसे अल्लाह के रसूल की वफात पर खुशी का इजहार किया जाएगा वो तरीका इन्होंने ढूंढ लिया है। वो तरीका ये इस तरह से ढूंढ लिया कि अल्लाह के रसूल की वफात चूंकि 12 रबीउल अव्वल को हुई है और अक्सरियत का ये रुझान है या इत्तेफाकी मसला कहा जाता है, बहुत कम ऐसे लोग हैं जिन्होंने इख्तिलाफ किया हो कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात 12 रबीउल अव्वल को नहीं हुई है, बहुत कम ऐसे लोग हैं। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के सिलसिले में शदीद इख्तिलाफ, आप किस तारीख को पैदा हुए हैं इसमें शदीद इख्तिलाफ है, आपकी पैदाइश किस महीने में हुई है इसमें इख्तिलाफ है। आइए मैं आपके सामने जिक्र कर दूं कि किस तरह का इख्तिलाफ है। अल्लाह के रसूल की पैदाइश के सिलसिले में, खास तौर से तारीख के सिलसिले में कई अख्वाल मौजूद हैं। बाज़ उलमा ने 2 रबीउल अव्वल अल्लाह के रसूल की पैदाइश करार दी है और बाज़ उलमा ने 8 रबीउल अव्वल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश करार दी है। और 8 रबीउल अव्वल मैं गुजारिश करूंगा, मौलाना अहमद रजा खान साहब बरेलवी के अकीदतमंद बहुत ज्यादा लोग हैं हमारे इस मुल्क के अंदर, मौलाना ने इसी कौल को फतावा रिजविया जिल्द नंबर 26 और सफा नंबर 412 में इसी कौल को राजे करार दिया है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश 8 रबीउल अव्वल है, लेकिन हमारे ये सुन्नी मुसलमान जश्न कब मनाते हैं? 12 रबीउल अव्वल को मनाते हैं। इनके जो मुर्शिद हैं और जो मुक्तदा हैं उनके नजदीक अल्लाह के रसूल की पैदाइश 8 रबीउल अव्वल है। बाज़ उलमा ने 9 रबीउल अव्वल को राजे करार दिया है, अक्सर मुहक्किकीन का यही कौल है। बाज़ उलमा ने 10 रबीउल अव्वल, बाज़ उलमा ने 12 रबीउल अव्वल, बाज़ उलमा ने 17 रबीउल अव्वल। ये तो आपकी पैदाइश की तारीख में इख्तिलाफ और महीने में भी इख्तिलाफ, किस महीने में आपकी पैदाइश हुई है, ये सारे अकवाल रबीउल अव्वल की निशानदेही करते हैं। और एक कौल है कि अल्लाह के रसूल की पैदाइश रमजान के महीने में हुई है और उसके बाद एक कौल है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश सफर के महीने में हुई और एक कौल है, और ये कौल है अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह का, जिन्हें पीराने पीर कहा जाता है, उनका कौल है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश मुहर्रम के महीने में हुई है। तो इतना शदीद इख्तिलाफ है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत की तारीख में, और इसकी हिकमत भी उलमा ने बयान की है। अल्लाह रब्बुल इज्जत की इसमें हिकमत है, फलसफा है कि जिस हस्ती को वो नबी बनाना चाहता है उसके हालात बचपन में नहीं बल्कि आगे चल के लोगों को मालूम हो, तलाश करे कि हाँ ये वही बच्चा है जिसे नबी बनाया गया है। बहरहाल तो अल्लाह के रसूल की पैदाइश का दिन यकीनी तौर पर मुतय्यन नहीं है, लेकिन अल्लाह के रसूल की वफात का दिन अक्सरियत के नजदीक, उसकी तारीख, उसका महीना अक्सरियत के नजदीक मुतय्यन है। तो जो जश्न मनाया जाता है वो कब मनाया जाता है? आपकी पैदाइश का जश्न मनाया जाता है या आपकी वफात पर जश्न मनाया जाता है? ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात का जश्न मनाया जाता है। कोई सोच सकता है किसी की वफात पर जश्न मनाया जाए? दुनिया में ऐसे लोग मौजूद हैं, तो ये बहाना तलाश किया गया अल्लाह के रसूल की वफात पर जश्न मनाने का। और हमारे इस मुल्क के अंदर बचपन में हमने खुद ये बात देखी है, सुनी है, लिखी जाती थी। जब ये रबीउल अव्वल का महीना आता था, 12 तारीख आती थी, कोई भी शख्स जश्न का नाम इसको नहीं देता था। क्या कहता था? 12 वफात आ गई, 12 वफात का जश्न मनाया जा रहा है।
یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے جائیں اور ان کے امتی جانے کی خوشی منائیں، کس قدر افسوس کی بات ہے، کس قدر گھناؤنی بات ہے۔ کیا ہمیں عقل نہیں ہمارے پاس کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا جشن منا رہے ہیں، دانستہ طور پر یا نادانستہ طور پر، جن کو عداوت تھی انہوں نے ایک چیز ڈھونڈ لی کہ ہمیں اپنے سب سے بڑے دشمن کی وفات پر جشن منانا ہے۔ لیکن ہم تو مسلمان ہیں، سنی ہیں، اہل سنت والجماعت ہیں، اللہ کے رسول سے عداوت یا دشمنی تو ہم کو نہیں ہے، تو آخر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا جشن کیوں منایا جاتا ہے؟ اس کی کوئی معقول وجہ ہے؟ وفات پر جشن منایا جائے، آپ کے گھر میں کسی کی وفات ہو جائے، کسی بزرگ کی وفات ہو، بہت بڑا بزرگ ہو، عالم دین ہو، کیا اس کی وفات کا جشن منانا جائز ہے، درست ہے؟ نہیں جائز اور درست ہے۔ اور اگر یہ مان لیا جائے، تسلیم کر لیا جائے، چلیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا دن بھی وہی ہے جو آپ کی پیدائش کا دن ہے، تاریخ وہی ہے، تو میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا، اگر کسی کے یہاں ایسا اتفاق ہو جائے، اور اتفاقات ہوتے رہتے ہیں کسی کے خاندان میں، کسی کے گھر، کسی بزرگ یا بچے کی پیدائش جس دن ہوئی ہو، جس تاریخ میں ہوئی ہو، اسی تاریخ میں اگر اس کی وفات ہو جائے تو آپ کیا منائیں گے؟ آپ سوگ منائیں گے یا جشن منائیں گے؟ کیا منائیں گے؟ آپ سوگ منائیں گے؟ ہماری شریعت میں 3 دن سے زیادہ سوائے عورت کے شوہر کی وفات پر کسی کو سوگ منانے کی اجازت نہیں ہے، آپ کو سوگ بھی منانے کی اجازت نہیں ہے 3 دن سے زیادہ، ہر سال آپ سوگ منائیں اس کی اجازت نہیں ہے شریعت میں، اور جشن منانے کی بھی اجازت نہیں ہے کسی کی پیدائش پر، کسی کے برتھ ڈے پر۔ آج کل گھروں میں، ہر گھر میں برتھ ڈے منایا جاتا ہے، یہ مسلمانوں کا کام نہیں ہے، یہ غیر مسلموں کی چیز ہے جو ہمارے درمیان آئی۔ پیدائش کا جشن منانا حرام ہے، ممنوع ہے ہماری شریعت کے اندر۔ اگر ایک ہی دن مان لیا جائے تو ہمیں نہ جشن منانے کی اجازت ہے اور نہ سوگ کا اظہار کرنے کی اجازت ہے۔ اور آپ سوچ سکتے ہیں کیسے ایسے اتفاق ہو سکتا ہے، اس طرح کے حادثات ہمارے سماج اور معاشرے میں ملتے رہتے ہیں۔ ہمارے مرکز سے منسلک ایک ماسٹر صاحب، مسعود عالم صاحب، جن کی وفات ہو گئی، اللہ تعالیٰ غریب رحمت کرے، ان کے بیٹے کی بھی وفات ہو گئی ایکسیڈنٹ کے اندر، آپ کے اسی محلے میں، اس کا جس دن اس کی پیدائش تھی، خود ماسٹر صاحب نے مجھ سے ذکر کیا، بیٹھا ہوا تھا اور اس نے اٹھ کے ذکر بھی کیا والدین سے، آج میری پیدائش کا دن ہے۔ باہر سے کسی دوست کا فون آیا کہ یہاں چلے آؤ، وہ سب چھوڑ چھاڑ کے گھر سے نکلا بائک لے کر، 3 نمبر یونانی اسپتال کے سامنے آیا، ایکسیڈنٹ ہوا، موقع پر وفات ہو گئی۔ اللہ تعالی غریق رحمت کرے۔ بہرحال تو ایسے اتفاقات ہوتے ہیں، ممکن ہے، لیکن آپ بتلائیں اگر کسی کی ایسا اتفاق ہو جائے کہ وفات بھی اسی دن ہو، پیدائش بھی اسی دن ہو، تو آپ جشن منائیں گے یا سوگ منائیں گے؟ ہمیں دونوں میں سے کوئی کام کرنے کی اجازت نہیں دی شریعت نے، اس لیے یہ جشن منانا جائز اور درست نہیں ہے۔ اور اس کے دلائل بھی موجود ہیں انسانی تاریخ کے اندر اور اسلامی تاریخ کے اندر، اس کا ثبوت بھی موجود ہے کہ کس طرح سے لوگ اپنے سب سے بڑے دشمن کی پیدائش پر خوشی کا اظہار کرتے ہیں، جشن مناتے ہیں۔ اسلامی تاریخ میں ایک حاکم ہوا ہے، محمد الفاتح جس کا نام ہے، 22 سال کی عمر میں اس کو حکومت ملی، اور 25 سال کی عمر میں اس نوجوان نے وہ کارنامہ انجام دیا جو اس سے پہلے والے لوگ نہیں کر سکے۔
8.5 सदियों तक लोग कुस्तुनतुनिया को, रोमियों का जो दारुसल्तनत था उसको फतेह करने की कोशिश करते रहे। हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अनु के जमाने से इसको फतेह करने की कोशिश शुरू हुई। मुआविया रजी अल्लाह तआला अनु ने कोशिश की, यजीद ने कोशिश की, इसके बाद जितने इस्लामी हुकाम आए उन्होंने कोशिश की, कोई फतेह नहीं कर सका। लेकिन मोहम्मद अल फातेह ने उसको रोमियों की सल्तनत के का जो दारुल खिलाफा था उसको फतेह किया। और आप जानते हैं फतेह करने के बाद लोग इसकी मौत का इंतजार कर रहे थे। जब वफात इसकी हुई तो यहूदियों ने, ईसाइयों ने खुशी का इजहार किया, और आज तो खुशी का इजहार करते हैं कि उनका जो सबसे बड़ा दुश्मन था उसकी वफात पर जश्न मनाते हैं, खुशी का इजहार करते हैं, दुश्मन समझते हैं उसको अपना, इसलिए खुशी का इजहार करते हैं। ये चीज बहुत सारे लोगों के यहां मौजूद है, और यही चीज इन लोगों के यहां आई। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये अपना दुश्मन समझते हैं, मोहब्बत करने वाले ये लोग नहीं है। और भी तारीख में इसकी मिसालें मौजूद है। मुआविया रजी अल्लाह तआला जलीलुल कद्र सहाबी हैं और खलीफा हैं मुसलमानों के। इनकी तारीख वफात 22 रजब है। 22 रजब मैंने इसी मिंबर से जिक्र किया है। लोग क्या करते हैं, 22 रजब को तकरीब मनाई जाती है, त्यौहार मनाया जाता है, कूड़े की शक्ल में खुशी का इजहार किया जाता है। और अफसोस की बात तो यह कि हमारे सुन्नी मुसलमान ये खुशी का इजहार करते हैं। जलीलुल कद्र खलीफा मुसलमानों का सहाबी रसूल जिस दिन उसकी वफात हो, लेकिन वो जश्न मनाए जो अदावत रखते हैं हजरत मुआविया रजी अल्लाह तआला अनु से, तो बात समझ में आती है। लेकिन हम तो सहाबी समझते हैं, खलीफा मानते हैं, मोहब्बत करते हैं मुआविया रजी अल्लाह तआला अनु से, लेकिन अफसोस होता है कि ये चीजें मुसलमानों में दूसरे लोगों से आई है और इस पर अमल करते हैं। तो ये दो बुनियादी वजह थी। एक तीसरा सबब भी जिक्र किया जाता है, और शायद ये तीसरा सबब वो इस जमाने के मुसलमानों के लिए है कि लोग अल्लाह के रसूल की पैदाइश का जश्न क्यों मनाते हैं। जब लोगों ने ये देखा कि ईसाई ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश का जश्न मनाते हैं और क्रिसमस आने वाला है, लिहाजा मुसलमानों ने यह महसूस किया कि हम अपने नबी की पैदाइश का जश्न क्यों ना मनाएं, हमें भी मनाना चाहिए। और ईसाई ही नहीं बल्कि गैर मुस्लिम भी राम की पैदाइश का जश्न मनाते हैं, कृष्ण की पैदाइश का जश्न मनाते हैं। लिहाजा मुसलमानों के दिमाग में ये बात आई कि हम भी अपने नबी की पैदाइश का जश्न मनाएं, होना चाहिए ऐसी तकरीब, ऐसी चीज होनी चाहिए। ये गैर मुस्लिमों से मुसलमानों ने ये चीज हासिल की है। तो ये खुलासा था उस बात का कि आखिरकार इस चीज के पीछे मकासिद क्या थे। तो जिन्होंने ईजाद किया था वो अल्लाह के रसूल से और आपकी किताब से दुश्मनी अदावत रखते थे, लेकिन जबान से मोहब्बत का इजहार करने वाले थे। लेकिन हम तो ऐसे मुसलमान हैं कि हम दिल से भी अल्लाह के रसूल को चाहने वाले हैं, जबान से भी चाहने वाले हैं, अमल से भी अल्लाह के रसूल के उसवे पर अमल करके मोहब्बत का इजहार करने वाले लोग हैं और होना चाहिए। तो फिर सवाल यही पैदा होता है कि आखिर आपकी पैदाइश का जश्न हम क्यों मनाएं। असल पैदाइश का जश्न तो यही है कि आप जो किताब लेकर आए उस पर अमल किया जाए, आपकी जो सुन्नत है और आपका जो तरीका है उसको अपनाया जाए, ये असली मोहब्बत है। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि अल्लाह ताला मुसलमानों को सही समझ अता फरमाए और दीन इस्लाम को सच्चे तरीके से, सही तरीके से समझने की तौफीक अता फरमाए। इंशाअल्लाह जिंदगी रही तो फिर इसी सिलसिले में गुफ्तगू होगी। वा आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।